الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. بزرگان من، برادران ملت، قابل صد احترام میری ماں اور بہنوں، ہر قسم کی حمد و ثنا، بزرگی، برتری، بڑائی، کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات و برکات کے لیے انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین امام المتقین شفیع المذنبین
میرے اور آپ کے ہادی رہنما جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات اطر پر ہوں۔ دوستو اور بھائیوں، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں یہ ارشاد فرمایا، وما يستوي الأعمى والبصير، نبینا اور بینا، اندھا اور آنکھوں والا برابر نہیں ہو سکتے، ولا الظلمات ولا الحرور ولا الظلمات ولا النور، اور نہ ہی اندھیرے اور اجالے برابر ہو سکتے ہیں، ولا الظل ولا الحرور، اور نہ گرمی سردی برابر ہو سکتی ہے، وما يستوي الأحياء ولا الأموات، بلکہ زندہ اور مردہ یہ بھی برابر نہیں ہو سکتے، بعینہ اسی طرح اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، عالم اور جاہل یہ برابر نہیں ہو سکتے۔ اس لیے مسلمانوں پر حصول علم یعنی تعلیم کو حاصل کرنا یہ اختیاری نہیں ہے بلکہ اجباری ہے، یعنی لازمی، ضروری اور فرض ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں ہمیں حصول علم کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالی نے قرآن مجید فرقان حمید کو نازل فرمایا، اس میں تقریباً 78,000 الفاظ، ان میں سے 518 بار علم کے بارے میں لفظ اور کلمے کو استعمال کیا، اور 6,236 آیات میں سب سے پہلی 5 آیات جو نازل فرمائی، اللہ تعالی نے اس میں جو کلمہ اور جو لفظ سب سے پہلے میرے اور آپ کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پر نازل فرمایا، اس میں حکمن ارشاد فرمایا، اقرا یعنی پڑھیے، اس لفظ سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہم پر تعلیم حاصل کرنا یہ فرض ہے، اس میں اختیار نہیں ہے بلکہ ہم پر یہ لازم اور ضروری ہے۔ اللہ تعالی نے جو پہلی وحی نازل فرمائی، اس میں تکرار کے ساتھ پڑھنے کا حکم ارشاد فرمایا، تو میں اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ اپنے اس رب کے نام کے ساتھ جو آپ کا خالق بھی ہیں پڑھیے، جس نے آپ کو خون کی پھٹکی سے پیدا فرمایا، اور پھر دوبارہ فرمایا، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، کہ اس رب کے نام کے ساتھ پڑھیے جو اکرم ہے، جو کرم کرنے والا ہے، جس نے قلم کے ساتھ آپ کو علم سکھلایا، علم الانسان ما لم يعلم، کہ جس کا انسان کو علم نہیں تھا۔ دوستو اور بھائیو، اسی طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ارشاد فرمایا تھا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حصول یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، اس میں مسلمان کو کوئی اختیار نہیں ہے۔ جو پہلی وحی، اس میں اللہ تعالی نے تکرار کے ساتھ جو ارشاد فرمایا، اس میں بھی ایک لطیف نکتہ سمجھیے،
پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا اقرا تو ساتھ اپنے خالق ہونے کا تذکرہ فرمایا یعنی ہمیں یہ سمجھایا کہ مسلمانوں تمہارے وجود کا مقصد صرف اور صرف تعلیم حاصل کرنا ہے اور جب دوبارہ لفظ اقرا کا اللہ تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا وہاں پر اپنی شان کریمی کا تذکرہ فرمایا اور اس میں یہ ہمیں اشارہ دیا گیا کہ اگر مسلمان اس دنیا میں اور آخرت میں صاحب تکریم رہنا چاہتے ہیں یعنی صاحب عزت و عظمت بننا چاہتے ہیں تو پھر ان پر لازم ہے کہ یہ علم کو حاصل کریں یہ تعلیم حاصل کریں دوستو اور بھائیو اسی طرح اللہ رب العالمین کے نزدیک حصول علم اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان کو آپ کو حکم دیا اور آپ کے ذریعے آپ کی امت کو بھی یہ حکم دیا کہ آپ نے دعا کرنی ہے اور دعا کس بات کی کرنی ہے فرمایا آپ نے یہ کہنا ہے قُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دوستو اور بھائیو غور کیجئے اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ آپ یہ دعا کریں رب زدنی مالا اے اللہ میرے مال میں اضافہ فرما رب زدنی شرفا اے اللہ میرے شرف میں میری کرامت میں میری عزت میں میری عظمت میں میری بلندی میں میری رفعت میں اضافہ فرما اور نہ ہی یہ کہا کہ آپ یہ دعا کریں رب زدنی اولادا اللہ میری اولاد زیادہ کر دے نہیں نہیں بلکہ کہا تو یہ کہا رب زدنی علما کہ اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے علامہ قرطبی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں اس کائنات میں اگر علم سے زیادہ کوئی شرف والی چیز ہوتی تو اللہ رب العالمین اپنے حبیب مکرم کو اس چیز کے مانگنے اور اس میں اضافے کی دعا کا حکم دیتے لیکن علم سے زیادہ کوئی عزت والی چیز نہیں ہے اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کریم روح الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم میں اضافے کی دعا کا حکم دیا کیونکہ انسان جب صاحب علم بن جاتا ہے تو یقین جانئے مشاہدہ بھی ہے اور یہ آپ تاریخ کے اوراق کھنگال کر دیکھ لیجئے تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیجئے آپ کو نظر آئے گا جب بھی کوئی انسان حقیقی عالم بنا صاحب علم بنا تو اس کو دنیا کی تمام نعمتیں حاصل ہو گئی اس کو مقام بھی ملا اس کو مرتبہ بھی ملا اس کو رفعت بھی ملی اس کو بلندی بھی ملی اس کو عزت و عظمت بھی ملی اس کو شان و مقام بھی ملا مرتبہ بھی ملا اس کو اس کائنات کی جس نعمت کو نعمت کہا جاتا ہے اس صاحب علم کو اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی دوستو اور بھائیو کیا مقام و مرتبہ ملا اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید فرقان حمید میں صاحب علم لوگوں کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے یہ ارشاد فرماتا ہے شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ والملائکہ وَأُولُو الْعِلْمِ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اللہ نے اپنی گواہی کے ساتھ اپنے ملائکہ کی گواہی کے ساتھ صاحب علم لوگوں کی گواہی کا تذکرہ فرمایا اللہ نے یہ صاحب علم کو یہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا دوستو اور بھائیو بلکہ صاحب علم اس کائنات کی وہ معزز ترین ہستیاں بن جاتی ہیں کہ جن کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
وہ ملائکہ سے بھی معظم، وہ ملائکہ سے بھی زیادہ عزت والے اور شرف والے بن جاتے ہیں. کائنات کی کسی اور مخلوق نے ان کا کیا مقابلہ کرنا ہے؟ بلکہ آپ سب کو علم ہے کہ ہمارے بابا آدم کو مسجود ملائکہ بنایا تو اس علم کی بنا پر بنایا. اور میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یہ صاحب علم آدمی یہ اپنے دنیاوی کام بھی کرے، یہ آرام بھی کرے، یہ اپنے گھر میں بھی ہو، چاہے یہ بیٹھا ہے، چاہے یہ سویا ہے، چاہے یہ پڑھ رہا ہے، چاہے اپنے دوستوں کی مجلس میں بیٹھا ہے، لیکن اس کا مقام کیا ہے؟ اللہ کے وہ معصوم فرشتے، اللہ کے ملائکہ وہ اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. میں آقا علیہ السلام نے فرمایا بلکہ صرف ملائکہ نہیں، آسمانوں میں اور دیگر مخلوقات، زمین کی مخلوقات، حتیٰ کہ اس زمین کے اوپر جو سمندر ہیں ان کی تہ میں اور ان کے گہرائی میں رہنے والی مخلوقات وہ بھی اس صاحب علم کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہیں. اور اللہ کے ملائکہ آسمان سے اتر کر اس کے پاؤں کے نیچے اپنے پر بچھانے کو فخر محسوس کرتے ہیں. اسی طرح میں آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَدَعُ أَجْنِحَتَهَا لِتَدَعُ أَجْنِحَتَهَا رَدًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ وَإِنَّ الْعَالِمَ لِيَسْتَغْفِرَ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالْحِيْتَانُ وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالْحِيْتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ. کہا تھا اللہ کے ملائکہ آسمان سے اتر کر اس کے پاؤں تلے پر بچھاتے ہیں اور فخر محسوس کرتے ہیں. جو کچھ آسمان میں مخلوقات ہیں، زمین کی مخلوقات ہیں، وَالْحِيْتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ حتیٰ کہ پانی کے اندر رہنے والی مچھلیاں وہ بھی اس صاحب علم کے لیے دعا کرتی ہیں. دوست اور بھائیو، صاحب علم آدمی اس کا مقام و مرتبہ، فرمایا سب سے بڑی کامیابی اس کو حاصل کرنا اس صاحب علم کے لیے اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے ہیں. یعنی اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو بڑی محنت کرنی پڑے گی، بڑی جد و جہد کرنی پڑے گی، لیکن صاحب علم آدمی اس کے بارے میں زبان نبوت سے یہ بشارت ہے میں من سلک طریقہ یلتمس فیہ علما، جو بندہ علم حاصل کرنے کے لیے رستہ اور سفر اختیار کرتے ہیں، کسی راستے پر چلتا ہے اور صرف ارادہ حصول تعلیم کہے، تو فرمایا سحل اللہ له طریقا به الى الجنہ، اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. دوست اور بھائیو، جنت کا راستہ کیوں نہ آسان ہو؟ کہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا یہ صاحب علم آدمی اس کا مقام و مرتبہ جاننا چاہتے ہو تو اس کا مقام سنیے. فرمایا وَإِنَّ الْعُلَمَاءُ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ، یہ علماء جو ہوتے ہیں، صاحب علم آدمی جو ہوتے ہیں، وہ انبیاء کا وارث ہوتا ہے. اور انبیاء اکرام کی وراثت کیا ہے؟ فرمایا وَإِنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يُوَرِّثُ دِينَارٌ وَلَا دِرْحَمًا، انبیاء اپنی وراثت میں مال و دولت چھوڑ کر نہیں جاتے. اِنَّمَا وَالرَّسُولُ عِلْمَا فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَدٍ وَافِرٍ. فرمایا انبیاء کی وراثت تو علم ہوتا ہے، اور جو علم کو حاصل کرتا ہے اس نے وراثت کا بہت حصہ پا لیا. دوست اور بھائیو، انبیاء کا جب انسان وارث بنتا ہے تب ہی تو اس کو یہ مقام ملتا ہے کہ میرے آقا علیہ السلام نے اس مقام کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا اِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ، ایک صاحب علم آدمی کی عبادت گزار بندے کے مقابلے میں جو فضیلت ہے،
جو عزت و عظمت تھے. سنیے گا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دے کر سمجھایا, کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب. فرمایا جس طرح آسمان پر ٹمٹمانے والے یہ ستارے ہیں ان کے مقابلے میں چاند اور چاند بھی چودھویں رات کا, جس طرح چودھویں رات کے چاند کی عزت و عظمت اور شرف اور فرق ستاروں پر ہے, اسی طرح ایک عالم کی شان و شوکت عابد کے سامنے ہے. بلکہ سیدنا ابو امامہ البحلی رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتے ہیں, ذکر علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلان, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے دو آدمیوں کا ذکر ہوا. احدہما عابد, فرمایا پہلا وہ آدمی تھا جو عبادت گزار تھا, قیام اللیل کرنے والا, نفل نوافل کا اہتمام کرنے والا, وآخر فرمایا والآخر عالم, فرمایا دوسرا بندہ وہ صاحب علم تھا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر اپنے صحابہ کے سامنے عالم کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا, فضل العالم علی العابد, تم دونوں کا تذکرہ کر رہے ہو, عبادت گزار کا بھی صاحب علم کا بھی, اور میں تمہارے سامنے ان دونوں کا فرق بیان کرنے لگا ہوں. فضل العالم علی العابد, عالم کو عابد پر اتنی فضیلت ہے, کہ فضلی علی ادناکم, فرمایا جس سے میری فضیلت کس کے سامنے, ابو بکر صدیق کے سامنے, نہیں عمر فاروق کے برابر, فرمایا نہیں, اور نہ ہی عثمان غنی کے مقابلے میں, نہ ہی علی المرتضیٰ کے مقابلے میں, نہ ہی طلحہ زبیر کے مقابلے میں, نہ ہی عبداللہ ابن عباس عبداللہ ابن مسعود کے مقابلے میں, اور نہ ہی عبداللہ ابن عمر کے مقابلے میں, نہ ہی ابو ہریرہ کے مقابلے میں, نہ ہی بلال معدل رسول کے مقابلے میں, بلکہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, سنو فضل العالم علی العابد, صاحب علم کی فضیلت عبادت گزار پر عام آدمی پر نہیں, بلکہ فرمایا ایک عبادت گزار آدمی کے مقابلے میں کتنی فضیلت ہے. فضلی علی ادناکم, فرمایا جس طرح میری فضیلت تمہارے میں سے ادنا عام سا آدمی ہے, اسی طرح ایک عالم کی فضیلت عبادت گزار بندے کے مقابلے میں ہے. دوست اور بھائیو, اس سے بڑھ کر بھی کوئی فضیلت ہو سکتی ہے یہ صاحب علم آدمی کی, تو یہ علم کون سا ہے؟ کیا علم ادب ہے, علم بلاغہ ہے, علم فصاحت ہے, علم لدونی ہے, علم جر ثقیل ہے, علم جعفر ہے, علم کیمیا ہے, علم سیمیا ہے, یا علم ریمیا ہے, یا علم جمادات ہے, یا علم نباتات ہے, یا علم حیوانات ہے, یا علم الابدان ہے, یا علم الاجساد ہے؟ نہیں, ان میں سے کوئی علم نہیں ہے. کیوں؟ یہ علم حقوق اللہ کی وضاحت نہیں کر سکتے, یہ علم حقوق العباد کی وضاحت کرنے سے قاصر ہے, یہ علم تمام کے تمام علوم آپ پر فرائض جو عائد کیے گئے ہیں ان کی وضاحت نہیں کر سکتے, یا نہ یہ علم نہ توحید الہی کو بیان کرتے ہیں, یہ علوم نہ ہی آپ کے ماں باپ کے حقوق کی وضاحت کرتے ہیں, یہ علوم نہ ہی آپ کی اولاد کے حقوق کی وضاحت کرتے ہیں, نہ ہی یہ علوم آپ کو بتلاتے ہیں کہ آپ کی ولادت کے حقوق کیا ہیں, آپ کے لڑکپن کے حقوق کیا ہیں, آپ کی جوانی کے حقوق کیا ہیں, آپ کے بڑھاپے کے حقوق کیا ہیں, آپ کے انفرادی حقوق کیا ہیں, آپ کے اجتماعی حقوق کیا ہیں, آپ کے معاشرتی حقوق کیا ہیں, آپ کے معاشی حقوق کیا ہیں. یہ علوم سب کے سب ناقص ہے, نہ تمام ہے, اس لیے یہ سارے حقوق کو بیان نہیں کر سکتے. ان کو جو بیان کرنے والا علم ہے وہ صرف اور صرف ایک علم ہے,
جس کو خالق کائنات خود ارشاد فرماتا ہے کہ جو کامل بھی ہے مکمل بھی ہے اکمل بھی ہے اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. وہ علم دینی علم ہے, وہ علم قرآن کا علم ہے, وہ علم حدیث کا علم ہے جس کے بارے میں میرا اللہ رب العالمین خود فرماتا ہے علم الانسان ما لم يعلم, انسان ان علوم کو نہیں جانتا تھا جو ہم نے اس کو سکھلا دیے. اور وہ علم کون سا ہے؟ میں الرحمن علم القرآن, اس رحمان نے اس انسان کو قرآن کا علم سکھلایا ہے. یہ قرآن ہی ہے جو ترقی کی بنیاد ہے, جو ترقی کا سبب ہے, جو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کو کامیاب اور کامران کرنے والا ہے. دوستو اور بھائیو, آج اس قرآن سے آپ غافل ہو گئے, آج آپ نے اس قرآن کو ترک کر دیا, اور آج آپ نے اپنے معصوم بچوں کو, 4 سال کا بچہ, 5 سال کا بچہ بھاری فیسیں ادا کر کے آپ نے ان انگریزوں کے ہاتھ میں دے دیا, ان مدارس کے ہاتھ میں دے دیا جو اس کی تباہی کی بنیاد رکھنا شروع کر دیتے ہیں. آج آپ نے قرآن کے علم کو ایسے سمجھا کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, بلکہ یہی تو آپ کے اولاد کی ترقی کا سبب تھا, یہ آپ کی ترقی کا سبب تھا, یہ آپ کے معاشرے کی ترقی کا سبب اور بنیاد تھا. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, بلکہ نعت کے وحی نے یہ بشارت سنائی تھی ان اللہ يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. بلا شبہ اللہ رب العالمین اس قرآن مجید کے ساتھ قوموں کو عروج عطا فرماتا ہے, اور اسی قرآن کی وجہ سے اللہ دوسری قوموں کو اور ان کو ذلت و رسوائی کی اتھا گہرائیوں میں گرا دیتے ہیں. جو اس کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں, جو اپنے دل میں اتارتے ہیں, جو اپنی زبان سے اس کو اقرار کرتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, پھر میں اللہ تعالی ان کو عروج عطا فرماتے ہیں, جو اس کو ضابطۂ حیات بنا لیتے ہیں, اور جو اس سے پسا پشت ڈالتے ہیں اور اس سے غافل ہوتے ہیں اور اس کی تلاوت سے منہ موڑتے ہیں, ان کے بارے میں میرا اللہ خود ارشاد فرماتا ہے ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. جس نے میرے قرآن سے اعراض کر دیا, اس بلندی والی اور رفت والی, عزت و عظمت والی کتاب سے جو اپنے ساتھ جڑنے والوں کو بھی مقام عطا کر دیتی ہے. آپ سیرت نبی کے اوراق کو اٹھا کر دیکھیے, پڑھ کر دیکھیے, وہ جو جاہل تھے, جو گنوار تھے, جب ان کو میرے آقا نے قرآن کی تعلیم دی اور انہوں نے اس قرآن کو سینے سے لگایا, اس کو ضابطۂ حیات بنایا, تو اللہ نے ان جاہلوں کو صاحب علم بنا دیا. جو رہزن تھے وہ رہبر بن گئے, جو ڈاکو تھے وہ محافظ بن گئے, جو عامی تھے وہ رہنما لیڈر بن گئے. دوست اور بھائیو, بلکہ صحابہ کرام کو ہی دیکھیے, آئے تو ابو بکر, نکلے تو صدیق اکبر, آئے تو عمر ابن خطاب, نکلے تو فاروق اعظم, آئے تو عثمان ابن عفان, نکلے تو ذوالنورین, آئے تو علی ابن ابی طالب, نکلے تو شیر خدا, آئے تو عبداللہ ابن عباس, نکلے تو مفسر قرآن, آئے تو عبداللہ ابن عمر, نکلے تو محدث آدم, آئے تو عبداللہ ابن مسعود, نکلے تو فقیہ آدم, آئے تو ابو ہریرہ, نکلے تو محدث آدم, آئے تو حنزلہ, نکلے تو حسین الملائکہ, آیا تو وہ کالا سا بلال تھا, نکلا تو معزن رسول ہے. دوستو اور بھائیو, یہ قرآن اسی کے متعلق میں آقا نے کہا ان اللہ يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. جس نے اس قرآن کی تعلیم کو حاصل کیا, جو اس کا عالم بن گیا, اللہ تعالی نے اس کو عروج عطا فرمایا, اور جس نے اس قرآن کو ترک کر دیا, اسے پش ڈال دیا, اللہ نے اس کو ذلت و رسوائی کے ساتھ گہرائیوں میں گرا دیا. آپ دیکھ لیں, آج دنیا کے اندر ڈاکٹر بھی ہوں گے, انجینئر بھی ہوں گے, دانشور بھی ہوں گے, مفکر بھی ہوں گے, قرآن کی تعلیم سے اگر وہ غافل ہے, محروم ہے, تو وہ ڈاکٹر, وہ انجینئر,
دنیا میں بڑا مقام رکھنے والا ایک مورتی کے سامنے وہ سجدہ ریز ہے اس کی عزت و عظمت کیا ہے جو ایک پتھر کی مورتی کے سامنے سجدہ کر رہا ہے وہ ذلیل و خوار ہو رہا ہے کبھی اس مورتی کے سامنے کبھی اس مورتی کے سامنے لیکن یہ قرآن ہے جو آپ کو شرک اور کفر اور بدعت و خرافات کے اندھیرے سے اللہ کی توحید کی روشنی کی طرف لے کر آتا ہے جو آپ کو معزز بنا دیتا ہے جو آپ کو صاحب کرامت بنا دیتے ہیں دوستو اور بھائیو اسی لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قرآن مجید فرقان حمید کے متعلق یہ ارشاد فرمایا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلما تم میں سے بہترین آدمی کون ہے جس نے ان میں فلسفہ سیکھ لیا یا وہ ان میں منطق اس نے سیکھ لیا یا اس نے پی ایچ ڈی کی ڈاکٹری کی اس نے ڈگری حاصل کر لی یا وہ انجینئر بن گیا یا وہ کوئی بہت بڑا پروفیسر اور لیکچرار بن گیا نہیں بلکہ میرے آقا نے فرمایا تھا تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جس نے قرآن کو سیکھا اس قرآن کا علم حاصل کیا اور پھر دوسروں تک اس قرآن کی تعلیم کو پھیلایا دوستو اور بھائیو یہ علم ہے جس کی فضیلت آپ نے سنی تھی یہ علم ہے آج اگر یہ علم حاصل نہیں کریں گے آج مسلمان اگر اس علم سے اپنی جان چھڑائیں گے اور اغیار کے علوم کو اپنے لیے وہ سر چشمہ ہدایت سمجھیں گے پھر وہ ذلیل و رسوا ہی ہوں گے اسی لیے تو علامہ مرحوم نے بھی کہا تھا وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر تم ذلیل و خوار ہو تارک قرآن ہو کر دوستو اور بھائیو میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا جو بندہ دنیا کے جتنے بھی علوم حاصل کر لے وہ اللہ رب العالمین ان کے بارے میں یہ ارشاد فرماتا ہے فرمایا تھا سنو جس نے دنیاوی علوم کو حاصل کیا اور اخروی علوم سے وہ اخروی انجام سے غافر رہا اس کے متعلق اللہ تعالی نے قرآن مجید میں مذمت فرمائی فرمایا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون جنہوں نے دنیا کے ظاہری علوم حاصل کر لیے اور آخرت کے علوم سے وہ غافر رہے میرا اللہ رب العالمین ان کی مذمت بیان کرتے ہیں اور اسی طرح میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا ان اللہ تعالی یبغض کل عالم بالدنیا جاہل بالآخرہ اللہ رب العالمین اس بندے سے بغض رکھتا ہے اس کو ناپسند کرتا ہے کون بندہ عالم بالدنیا جس نے دنیاوی علوم کو حاصل کیا جاہل بالآخرہ اور اخروی علوم سے وہ غافر رہا وہ جاہل رہا ایسا بندہ اللہ کے نزدیک مبغوض ہو گیا دوستو اور بھائیو اسی طرح میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ قرآن و حدیث کے علم سے غافل ہو جائے اور قرآن و حدیث کا علم ختم ہو جائے فرمایا پھر اگر یہ علم ختم ہو گیا چاہے دنیاوی علوم جتنے بھی پھیل جائے وہ سرکاری سکول بھی ہو وہاں پر پرائیویٹ سکول بھی ہو وہاں پر اکیڈمیاں بھی ہو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا یہ قیامت کی ہی نشانی ہو سکتی ہے وہاں پر علم کی روشنی نہیں بلکہ جہالت ہی جہالت ہو سکتی ہے فرمایا تھا اِنَّ مِنَ اَشْرَاطِ السَّاعَةِ اَنْ يُعْرَفَ الْعِلْمُ وَيَكْثُرَ الْجَهْلُ فرمایا تھا یہ قیامت کی نشانیاں ہیں کہ جب علم جو ہے وہ اٹھا لیا جائے اور جہالت پھیل جائے اور پھر معاشرے کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان اللہ لا یکنز العلم انتزاعا ینتزعه من العباد فرمایا اللہ رب العالمین اپنے علم کو بندوں کے دلوں سے نہیں چھینتا بلکہ اللہ تعالی اپنے علم کو کیسے اس دنیا سے ختم کرتا ہے کسی معاشرے سے اپنے علم کو کیسے اٹھاتا ہے فرمایا تھا ولیکن یکنز العلم بقبض العلماء فرمایا اللہ تعالی صاحب علم لوگوں کو اس معاشرے سے اٹھا لیتا ہے اس معاشرے کو صاحب علم لوگوں سے فارغ کر دیتا ہے فرمایا پھر یہ کیا ہوتا ہے حتی اذا لم یبقی العالم فرمایا پھر کوئی عالم وہاں اس معاشرے میں نہیں رہتا اتخذ الناس رؤوسا جہالا
لیکن لوگوں نے تو مسائل پوچھنے ہیں انہوں نے دیکھا یہ چرب لسان ہے اس کی زبان میں روانی بڑی ہے تو جاہل تو ہے لیکن یہ گفتگو اچھی کر لیتا ہے تو اس کو وہ پھر اپنا مفتی سمجھ لیتے ہیں اس کو اپنا رئیس بنا لیتے ہیں اس کو صاحب علم سمجھنے لگتے ہیں اور پھر اس سے مسئلے پوچھتے ہیں میں آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا فسئلو پھر اس سے مسائل پوچھتے ہیں کہ یہ شاید صاحب علم آدمی ہے فافتو بغیر علم اور وہ بغیر علم کے فتوے دیتا پھرتا ہے فضلو وعدلو پھر میں وہ خود تو گمراہ ہوتا ہی ہوتا ہے ان لوگوں کو بھی گمراہ کر دیتا ہے دوست اور بھائیو اس سے پہلے کہ ہم قیامت کی نشانی بنیں اس لیے آئیے قرآن و حدیث کا علم سیکھنے کی کوشش کیجئے اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله دوست اور بھائیو اللہ تعالی نے اپنے بندوں پر بنیادی طور پر دو طرح کے حقوق فرض کیے ہیں حقوق اللہ اور حقوق العباد اسی طرح اللہ تعالی نے نظام حیات اور موت اس کو قائم کرنے کی وجہ بتائی ہے کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا کہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے تم میں سے سب سے زیادہ اچھے عمل کون کر کے آتا ہے اور ہمارا مقصد تخلیق بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے تمہیں صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا یہ سارے حقوق یا اپنے مقصد تخلیق یا بہت اچھے عمل ہم کیسے کر سکتے ہیں ان سب کا جواب صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم قرآن و حدیث کو پڑھیں اس کا علم حاصل کریں جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم کہ ہر مسلمان پر علم حاصل کرنا وہ فرض ہے دوستو اور بھائیو کیا ہر بندے پر یہ علم حاصل کرنا فرض ہے اس کی جزیات اس کی کلی یعنی ہر طرح کا علم نہیں علماء نے اس کی تخصیص کی ہے کہ ہر معاشرے کے اندر ایسے لوگ ہونے چاہیے یا اس معاشرے کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اندر سے ایسے بندوں کو تیار کرے جو تمام علوم کے ماہر ہوں اور وہ قرآن و حدیث کے اچھے استاد اور معلم ہوں اور صاحب علم صحیح معنوں میں ہوں کہ وہ ہر مسئلے کے دلائل کو بھی جانتے ہوں اور استدلال کرنا بھی جانتے ہوں اور اس کو فرض کفایہ کہہ لیں کہ اگر وہ چند لوگوں نے قرآن و حدیث کا علم حاصل کر لیا تو وہ پوری امت کی طرف سے فرض ادا ہو گیا لیکن فرض عین بھی ہے اور وہ کیا ہے کہ ہر مسلمان کے اوپر اس کی عبادات اور اس کے معاشرتی حقوق اس کے والدین کے اس کی اولاد کے اس کے عزیز و اقارب کے اور سب سے بڑھ کر حقوق اللہ یہ سارے کے سارے حقوق ان کا علم ہونا چاہیے اور اللہ کا سب سے بڑا حق توحید ہے توحید کے بارے میں ان کو علم ہونا چاہیے اس لیے اللہ تعالیٰ نے حکمًا کہا تھا فاعلم انہ لا الہ الا اللہ یعنی یہ علم تو آپ کو حاصل کرنا چاہیے کلمہ توحید کا علم آپ کو آنا چاہیے اس کے کیا تقاضے ہیں ان کے بارے میں معرفت ہونی چاہیے یہ سب پر فرض ہے اس کے بغیر گزارا نہیں ہے صوم و صلات کا پابند ہے تو صوم و صلات کے مسائل اس کو پتا ہونا چاہیے طہارت کے مسائل کا علم ہونا چاہیے
یہ بنیادی چیزیں جو ہیں ان کا علم ہر مسلمان پر فرض ہے. اگر کوئی مسلمان اس میں کوتاہی کرتا ہے تو یقین جانے وہ اللہ کے ہاں مجرم ہوگا اور اللہ کے ہاں اس سے سوال کیا جائے. اس لیے حقوق اللہ اور حقوق العباد اس کے بارے میں جو بنیادی چیزیں ہیں ان کا قرآن و حدیث کی روشنی میں سب کو علم ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. دوستو اور بھائیو, ایک دو دعائیں ہیں جن کی آپ سے درخواست ہے. ایک تو بڑی ہی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے ایک بھائی بلال رفیق, ان کا ایک چھوٹا سا بچہ 6-7 سال کا, وہ پاکستان میں پرسوں سے گم ہے اور وہ کل یہاں سے ان کو سفر کرنا پڑا. تو ان کے لیے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بیٹے کو خیر و عافیت کے ساتھ ان کے گھر واپس لے کر آئے. ظاہر بات ہے یہ بہت بڑی پریشانی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس پریشانی سے ہمارے اس مسلمان بھائی کو محفوظ فرمائے اور اس کے لیے آسانی فرمائے اور دیگر پریشان مسلمانوں کی پریشانیوں کو ختم فرمائے. دوسرا اعلان ہے, میری ایک بہت ہی عزیزہ دینی بہن ہے, ان کی طبیعت خراب ہے. تو آپ سے درخواست ہے کہ ان کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے, اور جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں سب کے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ اللہ عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی, یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر على أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين, اللهم انصر إخواننا في غزة, اللهم انصر إخواننا في كل مكان. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.